حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو بیمار کرتا ہے تو اپنا ایک فرشتہ اس کے پاس بھیجتا ہے کہ جاؤ پتہ کر کے آؤ میرا بندہ میری کسی سے شکایت تو نہیں کر رہا۔ فرشتے جاتے ہیں اور جب واپس آتے ہیں تو عرض کرتے ہیں کہ اے مالک، اس کے پاس تو جو بھی ملنے آیا اس نے یہی کہا کہ الحمدللہ، جس حال میں اللہ نے رکھا میں راضی ہوں۔ آپ کی طرف سے دی گئی بیماری پر اس نے آزمائش سمجھ کر اس پر صبر کر لیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فرشتوں گواہ ہو جاؤ، اگر اس بیماری سے اسے میں نجات دوں گا تو اس کے پاس جو خون ہے اس سے بہتر خون اسے عطا کروں گا، اور اس کے پاس جو گوشت ہے اس سے بہتر گوشت اسے عطا کروں گا، اور اگر اس بیماری میں اسے میں موت دیتا ہوں تو اسے میں جنت میں جگہ عطا کروں گا۔